हेलो गाइस, आज की वीडियो में सबसे पहले हम बात करेंगे राफेल ब्रांडो की। आजकल वो बहुत ही रेगुलरली अपने अपडेट शेयर कर रहे हैं। ऑब्वियसली मुकाबले के लिए तैयारी चल रही है ओलंपिया की, तो डेली का वो हर कोई देखना चाहता है अपना प्रोग्रेस। ये अपडेट्स है उनके पोजिंग रूटीन का प्रैक्टिस करते हुए, क्योंकि पोजिंग मेन चीज़ होती है। आखिर में जितनी मेहनत आप कर लो, आखिर में तो पोजिंग पे ही आ जाती है बात। और जिस बंदे की पोजिंग अच्छी होती है, डेफिनेटली वो अपने आप को दिखा देता है और अपने मसल्स वो एक्सपोज कर लेता है। ये कुछ अपडेट्स है जो पिछले दिनों हमने आपके साथ शेयर करी थी, क्योंकि रोज़ाना ऑलमोस्ट डेली के मुताबिक वो अपने अपडेट शेयर करे, जो कि हमारे लिए अच्छा है, फैंस के लिए अच्छा है और ख़ुद उनके लिए भी बहुत अच्छा है, क्योंकि वो देख पा रहे हैं अपने चेंजेस। और बंदा जब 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 इम्प्रूवमेंट्स देखता है, खुश होता है और उसको मोटिवेशन मिलती है। ये ऑब्वियसली एक बहुत ही ज़बरदस्त बात है। बट इस बंदे की अगर आप पिछले साल और उससे पिछले साल की कुछ, पिछले साल तो ये नहीं आया था कम्पीट करने में, मगर आप अगर फोटोज़ देख ले और आप इसके कुछ वीडियोस देख ले उससे पिछले साल की, तो आपको ये बंदा काफ़ी इम्प्रूव नज़र आता है। और ये लगता यूं है कि ये बंदा सीरियस है मिस्टर ओलंपिया का टाइटल जीतने के लिए। इस साल तो नहीं हो पाएगा ऑब्वियसली, बट चलो अगले साल कर ले, मगर अगले साल नहीं, उससे अगले साल कर ले। बट इसने कदम रख ली सीढ़ी पर ऊपर जाने के लिए, जो कि बहुत ज़बरदस्त है। लग रहा है कि बंदा बहुत ज़्यादा जो बड़े बड़े बॉडी बिल्डर्स हैं, जो कि पुराने नाम हैं, उनको चैलेंज कर पाएगा और अपने आप को मनवा पाएगा, जो कि यही मेन मकसद होती है आपके अब कंपटीशन में जाने के लिए, ताकि पता लगे आपको कि आप कौन से नंबर पे स्टैंड करते हैं, कितनों से आप अच्छे और कितनों से आप पीछे हैं। सो विश हिम लक, देखते हैं क्या होता है। अब बात करेंगे हम सैमसन डोडा की, जिनका नाम नज़र आया है एक सोनामी एक शो है फ्रांस में, और उसमें इनका नाम नज़र आ रहा है और compete करते हुए नज़र आ रहा है। ये प्री क्वालिफायर है 2025 के लिए। ये फिजिक आप देख ले। लोग असल में इतराज़ इस बात पे कर रहे हैं कि भाई ये, सबसे पहले तो बात ये हो रही है कि भाई ये मजाक हो रहा है या पता नहीं उन्होंने अपने प्रमोशन के लिए किया है। ये जो फ्रांस में जो कंपटीशन करवा रहे हैं ऑर्गेनाइज़र, ये शायद अपना प्रमोशन करवा रहे हैं या पता नहीं क्या करवा रहे हैं, अपने आप को मशहूर करवा रहे हैं, क्योंकि सैमसन डोडा जो है वो इतना बड़ा नाम है और ये तो इजीली क्वालिफाई कर जाएगा, क्योंकि लोग अभी तक इसको तीसरे नंबर पे, कुछ लोग इनको चैंपियंस भी देख रहे हैं कि ये मिस्टर ओलंपिया का टाइटल ले जाएगा, मगर रियलिस्टिकली हम तीसरे नंबर पे इनको देख रहे हैं। और आप इनकी फिजिक भी देख सकते हैं कि काफ़ी बहुत ही बेहतरीन है। मतलब है कि इतने सालों में जो इसने कंपटीशन करी है, सबसे बेहतरीन फिजिक इस साल ला रही है। और इन्होंने इससे पहले, अगर आप ये देख, गेस्ट पोजिंग भी करी थी। और दूसरा बेचारा तो नहीं कह सकते, वो कंप्लीट बॉडी बिल्डर है और वो प्रोफेशनल है और ओपन बॉडी बिल्डिंग में वो आता है, मगर उसके मुताबिक उसको कंपेयर कर ले दोनों को, तो वो लगता है कि एमेच्योर है या कोई 212 का बॉडी बिल्डर है या क्लासिक का बॉडी बिल्डर है। उसको वो भी नज़र उसको देख कर कह रहा है कि पहाड़ मेरे सामने खड़ा है। तो हम वापस आते हैं अपने सोनामी के जो ऑर्गेनाइजर है। लोग उन पर इतराज़ कर रहे हैं कि शायद अपने प्रमोशन कर रहे हैं, मगर ऑब्वियसली ये प्रमोशन नहीं कर रहे हैं, वो डेफिनेटली जा रहा है और उधर compete कर रहा है। और क्यों नहीं भाई, इतनी तैयारी पकड़ी है इसने मिस्टर ओलंपिया के लिए, तो ऑब्वियसली इसको चाहिए कि जाए, compete करे, और कुछ ना हो क्वालिफाई तो वो वैसे भी कर जाएगा, कहीं पर भी जाकर क्वालिफाई करके थोड़ा एक्स्ट्रा पैसे मिल जाएंगे। और कम्पीट बॉडी बिल्डिंग में देखें, बॉडी बिल्डिंग में ज़्यादा पैसे तो है नहीं, कंपटीशन में अब थोड़े बहुत आना शुरू हो गए हैं, स्पॉन्सर होंगे इनके। बट ऑब्वियसली अगर आपको कोई अच्छा कंपटीशन मिल रहा है और आप पहले से ही तैयारी पकड़ रहे हो किसी और अच्छे कंपटीशन के लिए, और दरमियान में एक आध आ जाता है, सो व्हाई नॉट, एक्स्ट्रा पैसे आ जाएंगे। और यही मतलब है, इन लोगों की यही कमाई का एक जरिया है। सो मैं तो इसको बुरा नहीं समझता। और सैमसन डोडा जो है, इसकी एक अच्छी बात यह है कि ये पूरा साल कहीं ना कहीं पर ये अपीयर होते रहते हैं किसी न किसी कंपटीशन में। डजंट मैटर कि ये क्वालिफाई कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, या क्या कर रहे हैं, या कुछ भी कर रहे हैं, साल में 4 से 5 कंपटीशन में तो ये जाते हैं गेस्ट पोजिंग करने या compete करने, जो कि इनके बहुत ही अच्छी बात है। हम्बलनेस है, एक इनको पता है कि भाई मेरे पास यही कुछ साल है
اپنے آپ کو ایکسپلور کرنے کے لیے، اور جتنی بھی کمائی کرنی ہے میں نے انہی کچھ سالوں میں کرنا ہے، اس کے بعد تو پتہ نہیں مجھے کوئی پوچھے گا بھی یا نہیں، مجھے یاد بھی رکھیں گے یا نہیں. سو آئی ریئلی اپریشیٹ دس گائے، اور میں تو کہتا ہوں کہ ہمیں اس پہ حیران نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ہمیں ان کو پش کرنا چاہیے کہ ہاں بھائی تم صحیح کر رہے ہو، یو آر آن دا رائٹ ٹریک. اور دیکھتے ہیں کہ وہ اپیئر بھی ہوتے ہیں. یعنی مسئلہ یہ ہے کہ جس طرح نک زیلا ہے، وہ میرے خیال میں کنٹریکٹ تو پکڑ لیتے ہیں یا بات تو کر لیتے ہیں کہ بھئی میں آؤں گا، بٹ آتے نہیں ہیں. سامسن ڈوڈا کی ویسی اچھی بات ہے کہ وہ اپیئر ہوتے ہیں. آپ ان کی فزیک دیکھ لیں، مجھے تو ان کی فزیک سے یہ لگ رہا ہے کہ واقعی میں جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ مسٹر اولمپیا بن سکتا ہے، تو اگر کچھ بھی اونچ نیچ ہو گئی ہادی اور ڈیرک کے ساتھ، تو ڈیفینیٹلی یہی بنے گا پھر مسٹر اولمپیا. سو میرے خیال میں تو ابھی ان کو چاہیے کہ اسی طرح کمپیٹ کرتے رہے، اور کمپیٹ کرنا ان کا حق بھی ہے. سو یہ ابھی جاتے ہیں ادھر، اور لوگوں کو ان کا پتہ لگ جائے گا. یہ بھی ایک اچھی بات ہوگی، اچھی بھی ہوگی اور بری بھی ہوگی، مگر میرے خیال میں اچھی ہی ہوگی کہ ان کو تھوڑا بہت اندازہ ہو ہی جائے گا کہ 3 ہفتے یا 2 ہفتے پہلے مسٹر اولمپیا سے یہ کہاں سٹینڈ کرتے ہیں. تو میرے خیال میں یہ کافی زبردست دیکھنے والی بات ہوگی. اور جو دوسرے باڈی بلڈرز ہیں جو کہ کمپیٹ کر رہے ہیں اس کمپٹیشن میں مسٹر اولمپیا کے لیے، ان کو بھی میرے خیال میں اندازہ ہو جائے گا کہ سامسن ڈوڈا جو ہے وہ کہاں پر سٹینڈ کریں گے. اوبیسلی 3rd پوزیشن تو میرے خیال میں ہے ہی ہے ان کا، مگر اس سے آگے یہ جا پائیں گے یا نہیں، یہ ایک سوچنے والی اور دیکھنے والی بات ہوگی. میں تو اوبیسلی ان کو دیکھنا چاہتا ہوں کہ یہ ڈیفینیٹلی آگے جا سکے، ہم دیکھ سکے کہ بھئی آگے جاتے ہیں. سو کافی اچھا ایک زبردست قسم کا ایک وہ ہوگا، مومنٹ ہوگا. دوسرے باڈی بلڈر، میں اس کمپٹیشن میں جو دوسرے باڈی بلڈرز ہیں ان کے لیے تھوڑا سا پریشان ہوں، ان دس سینس کہ انہوں نے پہلے سے ہی سوچ لیا ہوگا کہ بھئی سامسن ڈوڈا آ رہا ہے تو وہ تو اوبیسلی کوالیفائی کر ہی جائے گا، اور ہم بیچارے نہیں جا رہے ہیں. سو یہ میرے خیال میں ان بیچاروں کے لیے تھوڑی سی میرے خیال میں ویسٹ آف ٹائم ہے ایک قسم کا. اس کے بعد بات کریں گے ہم جسٹن روڈریگز کی. انہوں نے بھی اپڈیٹ شیئر کری ہے، کافی تیار لگ رہے ہیں، زبردست. ہم ہمیشہ یہیں ایک جگہ سے موسٹلی یہ اپنے فوٹوز شیئر کرتے ہیں، لیتے ہیں. لائٹ بہت زبردست ہوتی ہے تو اس وجہ سے شاید، بٹ کافی زبردست لگ رہے ہیں، اور یوں لگ رہا ہے کہ تیار ہیں اپنے کمپٹیشن کے لیے. یہ کچھ ہم کمپیریزن کے لیے دکھا رہے ہیں کہ یہ جب آف سیزن ہوتے ہیں تو اس طرح دکھتے ہیں، اور جب سیزن میں تیاری پکڑ لیتے ہیں تو پھر جس طرح آپ دیکھتے ہیں وہ آپ آگے دیکھیں گے. بٹ دیکھیں گے کہ وہ کیسا کمپیٹ، مطلب ہے کہ کمپٹیشن میں کس طرح نظر آتے ہیں. مین مسئلہ یہی ہوتا ہے. مجھے ٹو بی آنیسٹ یہ بندہ کافی امپروو کر گیا ہے. پچھلی جو ان کی اپڈیٹس تھی ان کو جب ہم دیکھتے ہیں تو اس نے ود ان دا ٹائم کافی امپروو کیا ہے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی اتنا زیادہ جو پچھلی دفعہ یہ آیا تھا کافی زبردست، مطلب ہے کٹنگ ان کی زبردست تھی، شریڈڈ تھا، کنڈیشن بہت زبردست تھی. مگر مجھے بھی ابھی بھی کافی زبردست لگ رہا ہے. یہ کوئی وہ نہیں ہے، ابھی بھی ٹائم ہے ان کے پاس. سو دیکھیں گے کہ کہاں اسٹینڈ کرتے ہیں. اس کے بعد بات کریں گے ہم بریٹ ویلکن کی. بریٹ ویلکن جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ادھر امریکہ میں کمپٹیشن ہونے والا ہے، نام ان کا اس کا میں بھول گیا ہوں ابھی فی الحال کے لیے، مگر وہ پری کوالیفائر ہے مسٹر اولمپیا 2025 کے لیے، اور اس کے لیے یہ تیاری کر رہے ہیں. اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ اوبیسلی یہ ایزیلی جیت جائیں گے جس طرح کی ان کی تیاری چل رہی ہے. ان کی اپڈیٹس ہم پہلے بھی شیئر کر چکے ہیں. سو ہی از لوکنگ گریٹ، اور ڈیفینیٹلی کوالیفائی کر جائیں گے. اور پھر میرا خیال میں پورا سال ان کے پاس ہوگا کہ وہ مسٹر اولمپیا کے لیے تیاری پکڑے 2025 کے لیے. آخر میں ہم بات کریں گے برونو سینٹوس کی. اور برونو سینٹوس ریسنٹلی مقابلہ جیت چکے ہیں، جو پرو یوروپا پرو ایک کمپٹیشن ہو رہا تھا یو کے میں، اور اس کے یہ آپ دیکھ سکتے ہو کہ اس کے کچھ فوٹوز ہیں، مناظر ہیں. آپ اس کو دیکھیں تو آپ کو پتہ لگ جائے گا. اور اصل میں کافی حیران کن قسم کا مقابلہ وہ جیتے ہیں، اس لیے کہ یہ دونوں پریسٹی اور یہ برونو، یہ دونوں کمپیٹ کر رہے تھے اٹلی میں بھی. اور پریسٹی جو تھا وہ رنر اپ آیا تھا اٹلی میں،
مگر اپیرنٹلی ود ان ایک آدھ ہفتے میں برونو نے پتہ نہیں کیا کیا کہ تھوڑا بہت ججز کو وہ اچھا لگنے لگے اور ان کو پکڑا دیا سرٹیفکیٹ ٹو گو ٹو مسٹر اولمپیا. اینی ہاؤ ان کو میرے خیال میں تھوڑی بہت امپرومنٹ تو چاہیے مسٹر اولمپیا کے اسٹیج پر. دوسرے باڈی بلڈرز جو ابھی تک ہم نے اپڈیٹس چیک کری ہیں ان کے ساتھ کمپیٹ کرنے کے لیے, بٹ ہی از لوکنگ پرومسنگ. میرے خیال میں پریسٹی اور ان میں تھوڑا بہت تو ڈفرینس تھا, بہت زیادہ تو نہیں تھا. اوبیسلی لوگ تو یہی بات کریں گے کہ نہیں پریسٹی اچھا تھا اور پچھلے مقابلے میں وہ رنرز اپ آیا تھا تو پریسٹی کو دینا چاہیے تھا. مگر یہی بات ہوتی ہے کہ ود ان ون ڈے یا ون نائٹ باڈی بلڈنگ میں کافی چینجز آ جاتی ہیں بندے میں. آپ اسی طرح نہیں رہتے جس طرح آپ ایک رات پہلے ہوا کرتے تھے. سو میرے خیال میں لوگوں کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ود ان ون نائٹ 1 آور باڈی بلڈنگ میں کافی زیادہ چینجز آتی ہیں اور اس کو نظر آپ نے رکھنی ہوگی اس بات پہ کہ بھئی یہ اس طرح بھی ہو سکتا ہے. یہ ایک